کھلے مرچ مسالوں کی فروخت پنجاب فوڈ اتھارٹی ان ایکشن 379 مقامات کی چیکنگ 29,712 کلو گرام کھلے ملاوٹی مسالہ جات ضبط کر لیے لاہور زون میں 141 مقامات کی چیکنگ کی گئی 144 مسالہ یونٹس میں پروڈکشن اصلاح ہونے تک بند ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا ہے 101 پوائنٹس پر مسالہ جات پنجاب فوڈ اتھارٹی قوانین کے مطابق فروخت کیے جا رہے تھے مسالہ انڈسٹری ملاوٹ کے خاتمے کے اقدامات کو خوش دلی سے قبول کر رہی ہے ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ پابندی کا مقصد کھلے مسالہ جات میں مضر صحت اشیاء کی ملاوٹ کرنے والوں کی حوصلہ شکنی کرنا ہے مسالہ انڈسٹری سے وابستہ افراد کی ٹریننگ اور 18 ماہ کا بزنس ایڈجسٹمنٹ ٹائم دینے کا مقصد کاروبار بند کرنا نہیں بلکہ اصلاح کرنا ہے ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ ملاوٹ کا ناسور ختم کرنے کے لیے سخت ترین فیصلے کرنے ہوں گے کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران ملک لاہور نیوز